بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ہیلتھ وائز میں آپ سب کو خوش آمدید۔ دوستو میں محمد عمران اور آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ٹکسیلیکس سیرپ کے بارے میں کچھ انفارمیشن دینے جا رہا ہوں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اس کے اندر کون کون سے ایکٹیو انگریڈینٹس پائے جاتے ہیں، اس کے یوزز کیا ہیں، اس کی ڈوز کیا ہے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں اور اسے یوز کرنے کی پریکاشنز کیا ہیں۔ تو دوستو اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو دوستو سب سے پہلے اس کے ایکٹیو انگریڈینٹس کی بات کر لیتے ہیں۔ نمبر 1، اس کے اندر پرومیتھازین ہائیڈروکلورائڈ 1.5 mg کی مقدار میں پایا جاتا ہے۔ یہ ایک اینٹی ہسٹامین اینٹی الرجک ڈرگ ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر فالکوڈین 1.5 mg کی مقدار میں پایا جاتا ہے جو کہ ایک اوپیائڈ کف سپریسنٹ ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ایبسلیوٹ الکوہول 3.8% والیوم بائی والیوم پائی جاتی ہے۔ تو دوستو اب بات کرتے ہیں اس کی یوزز کی۔ یہ خاص طور پر بچوں کے اندر کھانسی کے لیے بنایا گیا ہے اور اس کے اندر اس کے انگریڈینٹس کو بچوں کے حساب سے ایڈ کیا گیا ہے، بچوں کی ایج کے حساب سے ایڈ کیا گیا ہے۔ اور یہ صرف بچوں کے اندر کھانسی کو جو ہے خاص طور پر جو کہ رات کے وقت کھانسی ہوتی ہے اس کو سپریس کرنے کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ بچے جو رات کے وقت کھانسی کی وجہ سے بار بار جاگ جاتے ہیں تو اس طرح کا مسئلہ نہیں بنتا اگر آپ یہ سیرپ یوز کروائیں تو۔ اس کے علاوہ یہ کامن کولڈز یعنی نزلہ زکام اور فلو کے لیے بھی بہت اچھا ہے، رنی نوز کے لیے بہت اچھا ہے، سور تھروٹ کے لیے بہت اچھا ہے۔ تو اس طرح کے تمام مسائل میں آپ بچوں کے اندر ٹکسیلیکس سیرپ کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اسے بچوں کے اندر ہوپنگ کف میں جو کہ بعض اوقات ہوپنگ کف کے اندر بچوں کو جو ہے وہ وامٹنگ کا بھی مسئلہ بن جاتا ہے، تو اگر آپ اسے یوز کروائیں گے تو بچوں کی وامٹنگ بھی رک جائے گی اور بچوں کو ہوپنگ کف کی کھانسی سے بھی آرام ملے گا۔ اب بات کرتے ہیں اس کی ڈوز کی۔ تو 2 سے 5 سال تک کے بچوں کے اندر اس کی ڈوز 1.5 ml اسپون فل دن میں 2 سے 3 مرتبہ ہے، اور 5 سے 10 سال تک کی عمر کے بچوں کے اندر اس کی ڈوز 1 سے 2 5 ml اسپون فل جو ہیں یہ 2 سے 3 مرتبہ ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹس کی اور پریکاشنز کی۔ تو دوستو بعض اوقات اس کی وجہ سے کچھ سستی محسوس ہو سکتی ہے، اور اگر اس طرح کے ایفیکٹ زیادہ شو ہونے لگے یعنی کہ ڈراؤزینس زیادہ ہونے لگے تو اس کی ڈوز کو کم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسے 2 سال سے کم عمر کے بچوں کے اندر یوز نہیں کروانا چاہیے۔ یہ 2 سال سے یا 2 سال سے بڑے عمر کے بچوں کے اندر یوز کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستو آپ کا اگر اس کے بارے میں کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر کسی دوسری میڈیسن کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو اس کا بھی کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا دیں۔ اگلی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ۔